فقط تمام حضرات اراچی مخاطبانہ گزارش کہ دن کرم ذرا سا وہ تھوڑا سا وقت استعمل اور انشاءاللہ دعا کرو تو کرو اس مقصد تو تھی تشریف بزرگ حضرات گرامی قدر علماء مجالس دنیا سمان سبدان اور مجالس سے منعقد گسان اور تقریبات سے سبدان امروزن سبدان خدائی نظرن منس اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نظرن منس سب سے بڑ مجلس علم مجلس قرآن والن ہز مجلس حدیث مجلس بپاو تو چیتس اور تو چو سیری با خبر با علم بپاو چیتس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف بن حجر مبارک مزد اور تشریف نیو بوچھا مسجد نبوی حلق کیا کرام چی مسجد نبوی اسمان تو اس ہمیشہ سٹا خدای سن بندہ آسان عبادت اسمان ریاضت اسمان مشغول اخلقوس ذکرنو خلق بیاک خلقوس تبلیغو خلق اور بیاکوس خدای سن پاس باد آسمانن ہند حلق یما پنن سو اس دیوار خدای سن جوات مان اور بیا خلقوس قرآن خانن ہند حلق یما اس حلق جات مسجد نبوی اسمان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان تشریف تمام حلقن کرک نگاہ کرم شفقت نگاہ کرک تمام حلقن اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ات موقع پہ میں جو دل قرار بہ بیام قرآن خان سے صرف کچھ سبحان قرآن چ مجلس میں انسان خطر ہدایت انسان خطر توفیق الہی توفیق الہی تو مت رہو ایسے پہ نظر قرآن خان چھ تاریخ گزرے متواریا اور قرآن خان چھ حضرت امام احمد بن حنبل سری کرو رحمت اللہ علیہ کیسے کہ ولیم کیسے کہ عبدن اور کیسے ایک کم خدای سن بندن کرنے یہ دعویٰ کیا کہ میں سوچ خدا صاحب خانس مان اور حضرت امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ فرمان میں وچ حضرت اللہ ذل جلال خابس من وچ پیمان کیا تھزر کیا حضرت امام احمد بن حنبل اس اور خدا صاحب خابس من اور حضرت امام احمد بن حنبل فرمان چو میں پرس کہ خدا صاحب اس میں نے خدائی چک اس عمل چھے پسند میں وان تھی وہ ایک کلام تھی کلن خابس من حضرت امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ فرما میں ان حضرت اللہ ذل جلال میں چھے عمل پسند قرآن تلاوت قرآن اچ میں نے دوستو یہ مدارس چھے یہ چھے جائے آسن عالم اس میں چھے یہ مدارس یہ چھے قرآن خان مدارس سب روشان چھے آسن قرآن پاک سبدان حدیث روایات آس ایوان چھ پرناؤن صحیح ستہ چھ ایوان پرناؤن فکر چھ ایوان پرناؤن اور تمہیں کسی جلسس یا اجلاسس من چھو تو یاد شریک شریک تو ہی دی انشاءاللہ اسی دی حضرت اللہ ذل جلال اس وقت اس تھوڑا سا یتت گزر پھر بدلام چھکن سا تقدیر سلام ایشن حضرت عبداللہ ابن مبارکس تو یہ پرچھ پنن علمان پنس بڑس مفتی صاحب پوچھو مفتی مظفر صاحب امس مقام کوتا تھو تھود مقام چھو تھود مقام چھو اہل علم من اور محدثین من
سٮ۪ٹھاہ بوٚڑ تھوٚد تھوٚد مُقام چھُ، مگر أمۍ سٕنٛدِ مُقامَس آسنہٕ سۭتۍ سۭتۍ ٲسۍ لُکھ ہِدایت لَبان أمۍ سٕنٛدِ صحبتَس منٛز. غٲر مُسلِم اَکھ آو یہوٗدیت، یہوٗدی اَکھ آو، تٔمۍ دوٚپ مےٚ چھُ غُربت، محلَس منٛز اوس بَسان حضرتَن ہٕنٛدِس أتھۍ محلَس منٛز ییٚتہِ حضرت عبداللہ ابن مُبارک رحمتہ اللہ علیہ ٲس، دوٚپُن ہے مےٚ چھُ غُربت، خَرَس صلاح بہٕ ژھٕنراو یہِ غُربت، مگر سرمایہِ کیٛاہ چھُ مےٚ ییٚمہِ سۭتۍ میٛٲنۍ غُربت ژَلہِ. آر أمۍ دوٚپ مےٚ چھُ اَکھ مکان رَژھ اَکھ، مگر یہِ ٲسٕم جان جایہِ، یہِ ٲسٕم اَصٕل محلَس منٛز یُس حضرت یہِ مطلب عبداللہ ابن مُبارک سُنٛد محلہٕ چھُ. أمۍ دوٚپ بہٕ کٕنہٕ یِہوٚے، بہٕ کٕنہٕ یِہوٚے. أمۍ کوٚر اعلان بہٕ ہسا چھُس کٕنَن وول پَنُن مکان مےٚ چھِ ضروٗرت، ؤلِو کُس چھُ خٔریٖدار. خٔریٖدار آے، أمۍ کوٚر اَتھ مۄل، أمۍ کوٚر اَتھ مۄل پَنٕنِس مکانَس، ساروی اوٚن آس مارکیٹ نٮ۪بر چون مۄل، آر ژٕ چھُکھ منٛگان زیادٕ، ژٕ چھُکھ زیادٕ قۭمَتھ منٛگان. أمۍ ووٚنُکھ اَکوے لفظ یُس تۄہہِ تہٕ مےٚ چھُ تھاوُن یاد، دوٚپمَس کَرَن نہ مۄل زیادٕ، مےٚ ہٮ۪مہٕ نہ زیادٕ پونٛسہٕ، منٛگہٕ نہ زیادٕ پونٛسہٕ، یُس یور یی یَتھ محلَس منٛز تٔمِس میلہِ حضرت عبداللہ ابن مُبارک سٕنٛز صحبت. بُزرگَن ہُنٛد یہِ قول ییٚمہِ صحبتہٕ سۭتۍ چھُ تِم تقدیٖر بدلان، اہل علمَن سۭتۍ پٔکِو، اہل علمَن سۭتۍ ؤتھِو، اہل علمَن سۭتۍ پِرٛژھِو، تِمن پِرٛژھِو، وَرنہٕ خرٲبی چھِ تیٚلہِ، خرٲبی چھِ تیٚلہِ. میانہِ دوستو مُختصر کَتھ یِژٕے ہن کہِ یہِ مدرسہٕ چھُ روا دوا، یہِ چھُ کٔشیٖرِ ہُنٛد سب سے پرٛون مدرسہٕ، سب سے پرٛون مدرسہٕ. سورپور چھُ نوٚو اور بَنان چھُ، کالنیٖز چھِ بَنان، مارکیٹ چھِ بَنان، مگر مدرسہٕ چھُ الحمدُاللہ سُے پرٛون مدرسہٕ یُس 45 ؤری برٛونٛٹھ یَتھ جایہِ وجوٗدَس منٛز آو، ترٛٮ۪ن کَمرَن پٮ۪ٹھ مُشتمِل، دَہَن بَچَن پٮ۪ٹھ گٔے شُروٗعات. اور یَتھ خٲطرٕ سب سے گۄڈنٮ۪تھ چَندٕ دیُت، زٔمیٖنُک چَندٕ دیُت مرحوٗم حاجی غلام رسول ڈار صٲبَن، اللہ کٔرِنَس مغفرت. اور اَمہِ پَتہٕ قصبِکیو ساروِیو اہلہِ سَروَتو، اہلہِ سَروَتو کوٚر یَتھ منٛز تہٕ آوُن، پَنُن پَنُن کُس چَندٕ سوٗزُکھ، پَنُن پَنُن مَدَد کوٚرُکھ یَتھ اِدارَس. اِدارٕ گوٚو بَڑان بَڑان، مگر اِدارَن کٔر نہٕ کانٛہہ تشہیٖر اور اِدارَن کٔر نہٕ زیادٕ شہرت کینٛہہ، البتہ خۄدایَس روٗد یہِ اِدارٕ منٛگان صُبح شام تہٕ الحمدُاللہ. بہٕ وَنہٕ اگر ییٚتیُک تعمیٖر چھُنہٕ بوٚڑ کینٛہہ، ییٚتِچ زٔمیٖن چھِنہٕ ؤسیع کینٛہہ، مگر الحمدُاللہ اَکھ تعلیٖمی ماحول چھُ اور اَکھ دیٖنی ماحول چھُ، اور ساسہٕ بٔدۍ حُفاظ کِرام اور علماء کِرام گٔے وٕنیُک تانۍ تیار. یہِ چھِ ییٚتِچ ایچیٖومٮ۪نٛٹ اور یہِ چھِ ییٚتِکۍ نٔتیٖجہِ. اَصٕل چھُ یِوان نٔتیٖجَس وٕچھنہٕ، اَصٕل چھُنہٕ یِوان وٕچھنہٕ کَتھ چیٖزَس، بوٚڑ کوتاہ، زیوٗٹھ کوتاہ، نَتٲجِم چھُ یِوان وٕچھنہٕ. الحمدُاللہ وادی منٛز چھُ چہار طرف وٕنکیٚنَس، سرینگر چھُ، بٔڑۍ بٔڑۍ مرکزی اِدارٕ چھِ، کۄپوور چھُ، بٔڑۍ بٔڑۍ مرکزی اِدارٕ چھُ، وٕچھو الحمدُاللہ یِم فٕلایِنٛگ ایریا اَسہِ چھِ، اور یِم اَسہِ دوٗر دَراز علاقہٕ چھُ، گُریز چھُ، کَرنا چھُ، گِلگِت چھُ، اور لداخ چھُ، الحمدُاللہ وٕچھو جایہِ جایہِ ماحول. مےٚ ووٚن أکۍ دوستَن اَکہِ دۄہ، دوٚپُن دیوبَند چھُنہٕ صرف سہارنپورسٕے منٛز یوت کِہیٖنۍ، دوٚپُن مےٚ کوٚر عالمی پیمانہٕ، پَنُن گوس بہٕ دعوتہٕ کِس سِلسِلَس منٛز گوس بہٕ عالمی پیمانہٕ سفر کَرنہٕ خٲطرٕ، مےٚ وٕچھ ہر جایہِ دیوبَند، مےٚ وٕچھ ہر جایہِ. یہِ چھِ أکِس مُخلِص سٕنٛز، أکِس اِخلاص وٲلۍ سٕنٛز کُس محنت چھِ یہِ، حضرت مولانا قاسِم نانوتوی رحمتہ اللہ علیہ. تہٕ لِہذا چھُ یہِ اِخلاص چھُ یَتھ پَتہٕ کَنہِ، سُے اِخلاص چھُ یَتھ کٲم کَران. مےٚ پِرٛژھو پَنٕنِس أکِس بُزرگَس، میانے ہُن سے پوٗچھا تھا حضوٗر سب کہہ رہے اِخلاص، اس پر اللہ نے دم کیا، اس پانی پر کیا دم لے رہے ہو. تو میں نے پوچھا ان سے، حضرت یہ اخلاص سب کہہ رہے ہیں، اخلاص ہوتا کیا ہے، کیا چیز ہے اخلاص؟ تو بولے ارے بیٹے نا سمجھ ہو، تمہاری سمجھ نہیں، عقل نہیں، سنو
گاڑی کو جانتے ہو؟ میں نے کہا بخوب میں گاڑی کو جانتا ہوں. انہوں نے اچھا جب گاڑی کو جانتے ہو کتنے پرزے ہیں اس میں؟ میں نے کہا اللہ کے بندے مجھے معلوم نہیں ہے کتنے پرزے. ایک مشینری اور اس میں کتنے پرزے ہوں گے وہ کون بتلا سکتا ہے؟ تو میں نے کہا چلے اچھا جانے دو, خبر تو کچھ نہیں ہے کتنے پرزے ہیں. اور یہ بڑے بڑے جو اس کے پرزے ہیں پارٹس ہیں وہ بتلا سکتے ہو؟ میں نے کہا مجھے سٹیرنگ معلوم ہے, ٹیر معلوم ہے, کلچ معلوم ہے اور سیٹ معلوم ہے. ارے اللہ کے بندے اتنا ہی معلوم ہے تمہیں؟ انہوں نے اچھا میرے سوال کا جواب دے دو, میرے سوال کا جواب دے دو. میں نے کہا جی فرمائیے کس سوال کا جواب دینا ہے. یوں فرمایا کہ گاڑی میں کون سا سب سے یہ سب سے کون سا سستا پرزا ہے, سستا پرزا ہے. میں نے کہا مجھے معلوم نہیں, یہ بھی معلوم نہیں. کہنے لگے سنو گاڑی میں سب کچھ موجود ہے, اگر ایک پیسے کا یا ایک آنے کا یا دس پیسے کا کی ہوا نہ ہو ٹیروں میں گاڑی چلے گی؟ میں نے کہا نہیں چلے گی. جب ٹیروں میں ہوا نہیں گاڑی بھی نہیں چلے گی. گاڑی بھی نہیں تم, یہی ہے اخلاص, یہی ہے مخلصین لہ الدین, مخلصین لہ الدین, یہ ہے اخلاص. جو بھی ہم کام کریں, مکتب کا کریں, مدرسے کا کریں اور جو سا بھی کام کریں, تو ہم پہلے یا اللہ میں تیرے لیے کر رہا ہوں, میں کسی کے لیے نہیں کر رہا ہوں, میں کسی کے لیے نہیں کر رہا ہوں, میں تیرے لیے کر رہا ہوں, اس کو یقین کے درجے میں اندر بٹھلا دے تو اخلاص آئے گا, اخلاص آئے گا. اخلاص اسے نہیں آتا ہے شوق کرے آدمی, شوق کرے آدمی, لوگوں کو پیچھے چلائے, لوگوں میں بیٹھے, اللہ اخلاص اسے نہیں آتا ہے. اخلاص ایک الگ جوہر ہے, الگ جوہر ہے, قیمتی چیز ہے, قیمتی چیز ہے. انبیاء علیہ السلام, انبیاء علیہ السلام اللہ ذل جلال سے اخلاص مانتے تھے. عمل اللہ ذل جلال سے اخلاص تھے. میری نماز ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین, یہ ہے اخلاص. سیدنا ابراہیم قرآن نے اس کو نقل کیا, انہوں نے پڑھا تھا, مانگا تھا اللہ نے ہمیں, کیا قرآن میں اس کو نقل فرمایا. دیکھو اخلاص والے کا کام, زی ذرا غیر زی ذرا زمین پر جھنڈا گاڑا, بیت اللہ بنا, قبلہ بنا اور عظمت ملی اس جگہ کو. بیٹھا ایک سیدنا ابراہیم علیہ السلام, ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین, میری نماز بھی اور میرا حج بھی اور میرے تمام چیزیں جو ہے کس کے لیے؟ اللہ کے لیے. اب ہم لوگ کیا اپنا لیں؟ اخلاص سے کام لے لیں. الا انشاءاللہ وہ مکاتب, وہ مدارس, وہ دعوت کا کام, وہ علم کا کام, وہ حدیث کا کام, وہ کلمی کام, وہ علمی کام اور وہ حکمت کا کام, وہ سب کچھ ہو جائے گا سب اخلاص, اخلاص سے کریں, اخلاص سے کریں. علامہ نوشہ کشمیری سب کہہ دو رحمت اللہ, سب کہہ دو, زور سے کہہ دو رحمت اللہ. ارے آپ کے اس سر زمین کا علم کا بادشاہ ایک مرتبہ فرمایا, ٹٹولتے کیسے تھے علم کو, یوں کہا کہ مجھے ذہن میں آیا حافظ ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ کے علم کو میں ٹٹولوں, کتنا علم اس بیچارے کے پاس ہے. وہ تولتے تھے, وزن کرتے تھے, جو بھی مفتی صاحب سمجھاتے تھے کہ میں نے وزن کرنا چاہا اور مگر میرا امامہ سر پر تھا, میں نے جب دیکھا بڑا سمندر, میں ڈر گیا کہیں میرا امامہ نہ گرے, میں ان کے علم پر نظر ہی نہیں پڑتی ہے, ان کے علم پر نظر نہیں. کبھی دل میں آیا حضرت کو میں ذرا سا امام بخاری کی بھی خبر پوچھ لوں, حضرت کی بھی خبر, بڑے حضرت کی خبر پوچھ لوں. کسی سے مشورہ کیا کہ میں خبر پوچھ لوں, یہ کبھی کبھی علمی بحث میں حنفیوں کو ذرا دھکیلتے ہیں, میں ان کی خبر لے لوں اور قلم اٹھاؤں اور زبان چلاؤں. کہ لیکن نہیں, ایسا نہیں, میں پہلے مشورہ کروں, میں مشورہ کروں. مشورہ لیا اپنے استاد سے, انہوں نے کہا جاؤ
ضرور کرو مگر اس سے پہلے استخارہ کرو، اس سے پہلے استخارہ کرو. اگر آپ سرکار بنو گے تنقید کرو گے، اور وہ پہلے آپ کیجیے انور شاہ لولاب کے انور شاہ، کشمیر کے انور شاہ، آپ پہلے کیجیے استخارہ. مگر استخارہ کہاں کرو گے؟ مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ کے کس پر؟ مقبرے پر جا کر بھی استخارہ کرو. وہاں جا حضرت مجدد الفسانی رحمت، بڑی شخصیت، بڑی شخصیت. کتنے مذہبوں کو انہیں جو غلط مذہب تھے، غلط دین بن رہے تھے، مٹا کے رکھا، مٹا کے ہٹا کے رکھا، اخلاص والا تھا. وہاں پہنچے، مراقبہ کیا، سوچ میں، گہری سوچ میں بیٹھے، اللہ نے جمع دیا. حضرت سے پوچھا کسی نے کیا آیا استخارے؟ فرمایا یوں کہا گیا، ٹھیک ہے بات تو کر لو آپ، بات تو کر لو آپ حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ پر، مگر کہیں اکرام کی بے اکرامی نہ ہو جائے، کہیں بے اکرامی نہ ہو جائے، بات تو کر لو. میدان کھلا ہے، میدان کھلا ہے، انخش نہیں کر. میرے دوستو، اللہ نے، اللہ ذوال جلال نے ہمیں اخلاص کی دولت رکھی ہے، ہم لوگ اپنائیں، سب کہہ دیں انشاءاللہ. اس مدرسے کے متعلق میں گزارشات، یہاں صاحب سروت نہیں بیٹھے ہوئے، یہاں طلبہ علماء آپ کی دعا چاہیے. یہ مدرسہ چل رہا ہے، مسجد نہیں ہے، ہے چھوٹی سی مسجد، یہ مسجد ہم نے رکھی ہے، مطلب نا کالموں پر کھڑی ہے، کالموں پر کھڑی ہے. اگر آپ دعا کریں گے تنہائی میں، اور اس کی آواز بھی لگائیں گے، یہاں وہاں مسجد بن رہی ہے، دینا ہی ہے، طلبہ پریشان ہے، سردی اور گرمی میں ٹھٹھر رہے ہیں بچے. واللہ میں نے خود دیکھا بچے، شاید مطلب کبھی کبھی بیچارے اتنا ٹھٹھر رہے ہیں کہ نماز بھی چھوڑ دیتے ہیں، جب وضو خانہ نہیں. ہو کا عالم منفی موسم ہوتا ہے، اور اس میں بیچارے پریشان ہیں، مسجد نہیں. میں نہیں کہہ رہا ہوں آپ دیں گے، آپ کو جو طاقت ہے وہ بھیجیے، وہ دیجیے، مگر آواز لگا لیجیے اور دعا مانگے اخلاص کے ساتھ. نہ معلوم اللہ کہاں غیب سے نصرت فرمائے، غیب سے نصرت فرمائے. ان بچوں کو درسگاہ ہی نہیں ہے، میں نے سنگی بنیاد ڈالی ہے، سنگی بنیاد ڈالی ہے، بن رہا ہے، وہ بھی کالموں پر کھڑا، وہ میں لگاتے جا رہا ہوں. انشاءاللہ اگر میں مروں گا، اور مرنے کے کیا، کوئی نہ کوئی اس تعمیر کو آگے لے جائے گا انشاءاللہ، اس تعمیر کو کرے گا. مجھے کچھ لوگ کہتے بھی ہیں، کیوں اتنا بڑھ رہے ہو. ارے میں نے کہا تم نے وہ لیلا مجنون نہیں پڑھا ہے؟ لیلا مجنون آپ کو نہیں سنانا چاہ رہا ہوں، لیلا مجنون وہاں بہت سارے واقعات اس قسم کے ہیں. خالی ذہن اس کا اخلاص تھا، حضرت مجنون کا اخلاص تھا، اخلاص. ہم بھی اخلاص سے بناتے جا رہے ہیں، دار الحدیث کی ضرورت ہے. تو آپ لوگوں سے گزارش ہے، یہ تمام تعمیری منصوبہ آپ ذہن میں رکھ کر دعا مانگیں گے دعا یا نہیں. اور دوسری بات میں کہوں گا ان علماء اور طلباء سے، یہاں سے پڑھ کے آپ فارغ ہو رہے ہو، نہ معلوم کب ملو گے. اپنے اساتذہ سے خوب اور خصوصی تعلق رکھو، اپنا مرشد اپنے استاد کو سمجھو. آپ کو معلوم ہے، میں اپنی نجی بات بتلا دوں. اچھا وہ نجی بات یہ، میں دیوبند گیا افتاح کرنے کے لیے اور مفتی بننے کے لیے گیا، تو مجھے ایک استاد نے دیکھا، حضرت مولانا فخر الحسن صاحب، سب کہہ دو رحمت اللہ علیہ. وہ کبھی کبھی ایسا کرتے تھے، مطلب نا یوں آستین چڑھاتے تھے، علم کا جلال آتا تھا، پھر کہہ فرماتے تھے وَمَن ادَّعَى غَيْرَ ذَلِكَ فَعَلَيْهِ الْبَيَانُ إِلَى آخِرِ شَعْبَانَ، جس کو میرے دلیل کے خلاف دلیل ہو آخری شعبان تک وہ دلیل قائم کرے. ایسے محدث تھے حضرت مولانا فخر الحسن صاحب رحمت اللہ علیہ. میں جب پہنچا، السلام علیکم، ارے تو آ گیا کیا؟ میں نے کہا حضرت آ گیا. جا رہے جا، ان کی اپنی زبان تھی، جا رہے جا اپنا وطن میں، اللہ کام لے گا، اللہ آپ کی مدد کرے گا، جا یہاں سے. میں نے کہا مفتی پڑھ بنوں گا؟ کہیں گے نہیں، جا رہے یہاں سے. اسی میں خیر تھی، یہاں کوئی مدرسہ تھامنے والا نہیں تھا، چلانے والا نہیں تھا. اب تو اللہ نے اطراف و اکناف میں اچھے اچھے مفتی، اب ہندوستان والے ان حضرات سے پوچھتے ہیں
جو یہاں مفتی ہیں ہمارے اہل مدارس میں، ان سے اب ہندوستان والے پاکستان والے پوچھتے ہیں، اور دوسری جب ان سے پوچھتے ہیں عالم سے مسائل آتے ہیں ان کے پاس انفرادی طور، جو یہاں کے لوگ وہاں ہیں وہ کہتے ہیں ہمارے پاس اتھینٹک مفتی ہے۔ میں آیا اس وقت اور اس وقت کام شروع ہو گیا، کام چل رہا ہے۔ آپ ان بچوں سے یہ ہے الجھاوے میں نہ پڑھو، یہاں ہر طرف اختلاف ہے، بیوی کو خاوند سے اختلاف، بیٹے کو باپ سے اختلاف، اور مسجد والے کو دوسرے مسجد سے اختلاف، اور محلے والے کو دوسرے مختلف مدرسے سے اختلاف، دوسرے ایک جماعت والے کو دوسرے، ان اختلافات کو چھوڑ دو، ختم کرو، نہیں اختلاف کرو، کام کرو۔ ان سے میں کہوں گا کہیں بیٹھ چڑھنا، کہیں کسی کے کیا ہاتھ میں نہ آنا، ہاتھ میں نہیں آنا، کام کرو، دین کا، قرآن کا کام کرو، حدیث کا کام کرو، اور فتوے کا کام کرو، اور اللہ کے دل کیا اللہ کے علم کا کام کرو۔ لوگ آپ ہمیں اسی لیے پیسہ دے رہے ہیں، یہ کام بنے نہ تو بہت سارے جاتے ہیں وہ اختلافات میں پڑتے ہیں، اختلاف میں 350-1350 سال سے اختلاف ختم نہیں ہوا، جزوی مسائل ختم نہیں ہوئے، آپ کیوں ابالیں گے مسائل؟ لہذا آپ سے گزارش ہے آپ کام میں لگ جائیں، محلے والے آبادی والے کہہ دیں اس نے کام کر کے دکھلا دیا، اس نے کام کرے، شہر والے کہہ رہے مفتی رشید صاحب نے کام دکھلا دیا، اچھا بانی پورہ والے کہہ رہے ہیں کہ یہاں مولوی صاحب نے کام دکھلا دیا، کپواڑے کہہ رہے ہیں اقبال صاحب نے کام دکھلا دیا، ایسے گاؤں والے بن جاؤ۔ تو یہ آپ سے گزارش ہے، اور اب وقت ہو چکا ہے، ہم نے 5 بجے کا رکھا تھا، آپ لوگوں سے نہیں کہا تھا 5 بجے ختم ہوگا، مگر اپنے میں طے کر رکھا تھا کچھ دیری بچوں کے پروگرام میں، ان کے کچھ پروگرام ہوئے نہیں، آپ دلچسپ پروگرام ابھی انگریزی میں اور ابھی دوسری زبانوں میں اور سن لیتے، مگر اس کا موقع نہیں تھا۔ تو بہرحال الحمدللہ یہ بچے لوگ آ رہے ہیں، ہمیں پریشان کر رہے ہیں، مگر یہ بن کے جا رہے ہیں، اللہ ان کو بنا دے، آپ دعا مانگیں گے۔ ہاں ایک بات میں ذرا سا بیٹھ جائیے، ماشاء اللہ۔